دو آنا چھوڑیں بھائی، یہاں 2000 نظر نہیں آ رہا ہے صرف ٹینٹ کے، سمجھ نہیں آ رہا کہ صرف سایہ ہی بنا دیے اور تو کچھ نظر نہیں آ رہا۔ جی ہاں، ہر چیز مہنگی ہے بھائی۔ ہم حکام بالا سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ خاص طور رمضان شریف رحمت کے مہینے میں اللہ کا خوف کریں، اور تمام تاجر برادری سے بھی یہ اپیل کرتے ہیں کہ اللہ خوف کریں، کچھ سستا کریں۔ میں گھی اور چینی لینے کے لیے۔ تو کیا گھی اور چینی یہاں پہ اویلیبل ہے ہوٹل سسٹم میں؟ یہاں پہ تو میں صبح سے آیا ہوں، لیکن صبح ایک دفعہ آیا تھا، ابھی پھر آیا ہوں، نہ چینی ہے نہ گھی ہے یہاں پہ۔ یہ کیسا بنایا ان لوگوں نے؟ بولتا ہے 2 ارب کا پیکیج ہے، تو یہاں پہ تو کچھ بھی نہیں میسر۔ یہ تو چیف منسٹر صاحب نے 2 ارب کا پیکیج جو عوام کے لیے لگایا تھا، سستا رمضان پیکیج۔ جی جی، تو آپ کا مطلب یہاں پہ کچھ بھی اویلیبل نہیں؟ یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو آپ چی اور تو آپ چینی اور گھی خریدنے آئے تھے یہاں پہ؟ جی، میں آج گھی اور چینی وغیرہ لے۔ آپ نہیں خرید سکے؟ نہ، یہاں تو ہے ہی نہیں، وجہ یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے ٹوٹی اسٹور میں۔ بالکل، یہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہے، برائے نام کچھ کارٹن وغیرہ پڑے ہیں، کوئی آٹے کا تیلا پڑا ہے، بیسن وغیرہ پڑا ہے، اور کچھ بھی نہیں۔ تو آپ خالی رات روڈ پر جا رہے ہو؟ دو ارب تو یہاں کہاں نظر آ رہا ہے آپ کو؟ کوئی کسی چیز پہ ریلیف بھی نہیں ہے، یہاں تو کسی چیز پہ کوئی ریلیف ہو نہ، ارے بہتری آئے یہاں پہ، ان کے بندے آئے نا، یہاں ریٹ لسٹ موجود ہو، پھر یہ آئیں گے نا اس چیز پہ۔ ایسے تو نہیں آپ آزاد چھوڑ دیں، تو میں تو ابھی یہاں سے خالی ہاتھ واپس جا رہا ہوں، بازار سے مجھے چیز صاف ملے گی، یہاں وہ چیز اتنی صاف بھی نہیں ہے اور ریٹ بھی 20 روپے اوپر ہے۔ نہیں مطمئن تو پھر ہونا، پہلے تو یہ بازار ہو۔ ابھی میں بازار سے ریٹ پتہ کر کے آیا ہوں گرین ایپل کا، وہاں پہ 100 روپے ہے اور یہاں مجھے وہ 120 روپے دے رہا ہے، اور ابھی میں نے اسے یہ بتایا ہے بھائی یار بازار میں تو یہ 100 روپے ریٹ ہے، وہ کہہ رہا ہے یار مجھے بھی 100 دے دو۔ اگر یہ انہوں نے اتنا بڑا بازار بنایا ہے تو یہاں ہوتے کوئی انتظامیہ کے بندے بھی ہونے چاہیے جو آتے یہاں پہ کنٹرول کرے، ریٹ کنٹرول کرے، یہاں ریٹ لسٹ ہونی چاہیے، کچھ بھی نہیں ہے یہاں۔ یہ چیز پتہ کی ہے جو میری ضرورت ہے، وہ تو 20 روپے مہنگی مل رہی ہے۔ وہ آئے یہاں پہ، ان کا کوئی اپنا یہاں سیل ہونا چاہیے، کوئی ان کے کمیٹی کے بندے ہوں، ریٹ لسٹ موجود ہو یہاں پر، کسی جگہ بھی آپ کو کوئی ریٹ لسٹ نظر آ رہی ہے؟ خالی یہ دیکھیے آپ اگر اس سائڈ پہ اگر یہ گھمائے نا، تو ایسے لگتا ہے جیسے یہ زبردستی بندوں کو پکڑ چلائے ہوئے ہیں نا، مطلب کہ یہاں ریٹ لسٹ ہونی چاہیے، اوپر ریٹ لسٹ ہو، عوام کو پتہ ہو بھائی یار یہاں پہ یہ چیز جو ہے نا وہ سستی مل رہی ہے۔